ایک بار کرو سی پڑھ لیں اللہ کا مسئلہ نہ نظر کی ہم سب پہ کرم حاصل ایک نظر کی ہم سب پہ کرم حاصل ایک نظر کی ہم سب پہ کرم حاصل رکھیے ہم سب رکھیے ہم سب محبت کا حرم حاصل کیا مطلب ماشاء اللہ یہ تمام دیوانوں اور عاشقوں کی محبت ہے کہ حضور غوث علی شاہ بابا کی مقدس بارگاہ میں جا رہے ہیں. ذرا میں دعا کرتا ہوں آپ لوگ دعا پہ آمین کہیے گا. اللہ تعالیٰ حضور غوث علی شاہ کے فیضان سے ہم تمام لوگوں کو مالا مال ہو رہا ہے. ایک شعر میں پہنچاتا ہوں کہ حرم غوث علی آپ بنتے ہیں غریبوں کے گھروں کے مہمان آپ بنتے ہیں غریبوں کے گھروں کے مہمان آپ بنتے ہیں غریبوں کے گھروں کے مہمان آپ بنتے ہیں غریبوں کے گھروں کے سارے آسے بھی خلل دور ہو.